السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فمن كلام لمولانا الإمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه، أيها الناس، إن هذا الشهر شهر فضله الله على سائر الشهور، كفضلنا أهل البيت على سائر الناس، وهو شهر يفتح فيه أبواب السماء وأبواب الرحمة، ويغلق فيه أبواب النيران، وهو شهر فيه النداء ويستجاب فيه الدعاء ويرحم فيه البكاء، وهو شهر فيه ليلة تنزل الملائكة فيها من السماء فتسلم على الصائمين والصائمات بإذن ربهم إلى مطلع الفجر، وهي ليلة القدر قدر فيها ولايتي قبل أن خلق آدم بألفي عام. صيام يومها أفضل من صيام ألف شهر، والعمل فيها أفضل من العمل في ألف شهر. أيها الناس، إن شموس شهر رمضان لتطلع على الصائمين والصائمات، وإن أقماره ليطلع عليهم بالرحمة، وما من يوم وليلة من الشهر إلا والبر من الله تعالى يتناثر من السماء على هذه الأمة. فمن ذفر من نثار الله بذرة كرم على الله يوم يلقاها، وما كرم عبد على الله إلا جعل الله إلا جعل الجنة مثواه. أيها الصائم، تدبر أمرك، فإنك في شهرك هذا ضيف ربك. انظر كيف تكون في ليلك ونهارك، وكيف تحفظ جوارحك عن معاصي ربك. انظر ألا تكون بالليل نائما وبالنهار غافلا، فينقضي شهرك وقد بقي عليك بذرك، فإن الشقي
من حرم عن غفران الله في هذا الشهر العظيم، فتكون عند استيفاء الصائمين أجورهم من الخاسرين، وعند فوزهم بكرامة مليكهم من المحرومين، وعند استعادتهم بمجاورة ربهم من المترودين. أيها الصائم، إن تردت عن باب مليكك فأي باب تقصد؟ أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، جو کہ بہترین زاد راہ ہے، بہترین توشہ آخرت ہے، اور جو ہدف ہے ماہ صیام کا. خداوند متعال نے روزوں کو اس لیے فرض کیا تاکہ انسان متقی بنے، پرہیزگار بنے. لعلکم تتقون، ہمیشہ یہ آیت پیش نظر رہنی چاہیے. جب بھی آپ سحر کے لیے اٹھیں، سحری کے وقت بھی یہ آیت آپ کے پیش نظر رہے کہ ہدف روزہ کیا ہے، کیوں میں روزہ رکھ رہا ہوں. اور جب افطار کا وقت ہو تو اس وقت بھی یہ آیت آپ کے پیش نظر رہے کہ آپ سحر سے لے کر افطار کے اس وقت تک کتنے اپنے اس مقصد سے قریب ہوئے ہیں. اگر آپ نے اس ہدف کو پا لیا تو خدا کا شکر ادا کیجئے کہ خدا نے آپ کو یہ توفیق دی کہ آپ نے جو ہدف ہے روزہ، باطن روزہ، حقیقت روزہ، جو تقوی اور پرہیزگاری ہے، اس کو آپ نے پا لیا ہے. خداوند متعال اس ماہ مبارک رمضان کی رحمتوں اور برکتوں اور مغفرتوں سے ہمیں محروم نہ فرمائے. ہماری تمام طاعات، عبادات، نماز، روزے، تلاوت قرآن اور جو کچھ بھی ہم خدمات انجام دے رہے ہیں، پروردگار ان ہم تمہارے تمام اعمال اور خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ ایام، گزشتہ ایام اور آنے والے ایام، آنے والا جو دن ہے، کل کا دن، ماہ مبارک رمضان کی دسویں تاریخ، اور یہ تاریخ ہے رحلت ام المؤمنین حضرت خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہا. اور گزشتہ جو ایام گزرے، ماہ مبارک رمضان کی ساتویں تاریخ، مادر گرامی مولا امیر المؤمنین حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا، ان دونوں معظمات کی رحلت کے مناسبت سے آقا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے آقا کے حضور اور آپ تمام مومنین کی خدمت میں تعزیت و تسلیت عرض کرتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ خداوند متعال ہمارے تمام خطاؤں کو معاف فرمائے، ہمارے تمام حوائج شریعہ کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہماری تمام طاعت و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ایک مرتبہ درود بھیجیے محمد وعلی محمد. جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے حوالے سے ایک دو نکات آپ کی خدمت میں عرض کر کے، جو عنوان میں نے قرار دیا مولا امیر المومنین کے کلمات مبارکہ، وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. مادر
گرامی ام المؤمنین حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا وہ عظیم المرتبت خاتون ہیں، خاندانی نجابت و شرافت و بزرگی کے علاوہ ایثار و سخاوت کا وہ اعلیٰ ترین نمونہ ہے کہ خواتین تو کیا اس زمانے کا کوئی مرد بھی فضیلت کے اعتبار سے ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ آپ کی ایثار کو دیکھنے کے لیے یہی کافی ہے کہ جس رات آپ حضور ختم مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور کے گھر تشریف لائیں، وہ صندوقچہ کہ جس میں چابیاں تھی، آپ کے تمام اموال جو کچھ بھی مال و دولت آپ کے پاس تھا، ان تمام صندوقچوں کی چابیاں تھی، اس میں اور اسناد تھے، وہ سب کے سب حضور سرور کائنات کے خدمت میں پیش کی اور فرمایا یہ سب میرا مال و متاع آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور میں خود آپ کی کنیزی کے لیے حاضر ہوں۔ اور یہ محض کوئی تعارف نہ تھا بلکہ اپنے عمل سے بھی اپنے اس قول کو ثابت کر دکھایا، آپ نے اپنے تمام مال و متاع اس طرح سے تقویت اسلام کے لیے نثار کیا کہ موت کے وقت اپنے لیے ان کے پاس کفن بھی نہیں تھا۔ اور جناب زہرا مرضیہ سلام اللہ علیہا کے ذریعے حضور سرور کائنات کو پیغام بھیجا کہ وہ ابا جو وحی کے وقت آپ سر پر اوڑھتے تھے اسے میرا کفن کیجیے۔ اور اسی دن سے جس دن سے آپ مبعوث برسالت ہوئے، آپ نے قدم بقدم پیغمبر اکرم کے ساتھ اسلام کی تبلیغ و ترویج میں برابر فداکاری کرتی رہیں۔ از نظر تاریخ یہ بات مسلم ہے کہ فداکاری حضرت خدیجہ بھی مولا کائنات کی جان نثاری اور فداکاری کے مانند ہی ہے۔ مرسل اعظم کو سکون زندگی عطا کرنے والی ہستی ملکۃ العرب حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا آپ کی ذات گرامی ہی ہے۔ اگر یوں کہا جائے تو بیجا نہ ہوگا کہ اگر حضرت خدیجہ نہ ہوتی تو نہ نبوت کی غربت دولت سے تبدیل ہوتی، نہ تکذیب کا ماحول تصدیق میں منقلب ہوتا، نہ کاسہ لیسوں کا مجمع ہوتا، نہ کلمہ گویوں کا ہجوم ہوتا، نہ بزم پیغمبر میں رونق ہوتی، نہ اسلام میں یہ شان و شوکت نظر آتی، بلکہ یہ کہنا پڑتا ہے کہ تاریخ اسلام میں صدر اسلام کے ٹکڑے توڑنے والے اور دولت لے کر غنی اور مالدار بن جانے والے اور تھے، اور اپنے ٹکڑوں پر پوری امت کو پالنے والی فاطمہ زہرا کی ماں خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ہے۔ آپ کی شخصیت کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سال کو یوم الحزن قرار دیا جس سال یہ دو عظیم ہستیاں، ایک حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام اور دوسری شخصیت حضرت
خدیجت الکبریٰ سلام اللہ علیہا ہیں، ان دونوں عظیم ہستیاں جس سال دنیا سے رخصت ہوئیں حضور سرور کائنات نے اس پورے سال کو عام الحزن قرار دیا، یعنی غم کا سال قرار دیا، اور ایک موقع پر آپ نے اپنی ایک دوجہ کے ایک گفتگو کے جواب میں آپ نے جو جملات کہے ہیں حضرت ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ کے حوالے سے، کہ آپ نے فرمایا خدا کی قسم ان سے بہتر مجھے خدا نے ان کے عوض کے طور پر عطا نہیں کیا ہے، وہ مجھ پر اس وقت ایمان لائی جب سب لوگ کافر تھے، صدقتنی اس وقت اس نے تصدیق کی جب سب لوگ میری تکذیب کر رہے تھے، انہوں نے میری تصدیق کی جب لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے اور اپنے اموال میرے مقصد کے لیے قربان کر دیے جبکہ لوگوں نے مجھے میرے اپنے اموال سے محروم کیا، اور خدا نے مجھے ان سے فرزند عطا کیے جبکہ دوسری زوجات سے مجھے خدا نے اولاد کے حوالے سے محروم رکھا۔ حضور سرور کائنات کے یہ کلمات حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے شان و منزلت کے لیے کافی ہیں۔ ایک مرتبہ درود بھیجیے محمد والے پر۔ ماہ مبارک کے رمضان کے حوالے سے مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ کے یہ کلمات اور یہ روایت بھی چھٹے امام سے مروی ہے، کہ آپ اپنے آبا و اجداد سے روایت بیان فرماتے ہیں کہ خطبہ امیر المومنین علیہ السلام فی اول یوم من شہر رمضان فی مسجد الکوفہ فحمد اللہ بافضل الحمد و اشرفها و ابلغها و اثنا علیہ بحسن الثناء وصلى على محمد النبي صلى الله عليه وآله، ثم قال عليه السلام: أيها الناس، إن هذا الشهر شهر فضله الله على سائر الشهور كفضلنا أهل البيت على سائر الناس۔ مولا فرماتے ہیں کہ امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ نے ایک دن، بلکہ اول ماہ مبارک رمضان میں، مسجد کوفہ میں خطبہ دیا، بہترین انداز سے، فصاحت و بلاغت کے ساتھ، اور حمد و ثنا کے بعد آپ نے فرمایا: اے لوگو، آگاہ ہو جاؤ، یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ خداوند متعال نے جسے تمام مہینوں پر فضیلت دی ہے، جس طرح سے ہمیں تمام لوگوں پر خدا نے فضیلت دی ہے، جس طرح سے ہم اہل بیت کو تمام لوگوں پر اللہ نے فضیلت دی ہے، خدا نے ماہ مبارک رمضان کو بھی تمام مہینوں پر اسی طرح سے فضیلت دی ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں، رحمت کے دروازے کھولے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ندائیں سنی جاتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور گریہ وزاری مشمول رحمت خداوند متعال قرار پاتے ہیں۔ وَهُوَ شَهْرٌ فِيهِ لَيْلَةٌ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ فِيهَا، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک ایسی رات ہے کہ جس میں ملائکہ رحمت نازل ہوتے ہیں آسمان سے، نماز گزار مرد عورتوں پر، بِإِذْنِ رَبِّهِمْ إِلَى مَطْلَعِ الْفَجْرِ، صبح تک اپنے رب کے اذن سے، وہی لیلۃ القدر، اور یہ رات قدر والی رات ہے، قدر فیہا ولایتی قبل ان خلق آدم بالف عام، یہ وہ رات ہے کہ جس میں خداوند متعال نے حضرت آدم کے خلقت سے 2000 سال قبل میری ولایت کو مقدر میں رکھا تھا۔ سیام یومها افضل من سیام الف شہر،
اس دن کے ایک دن کا یہ روزہ ہزار مہینوں کے روزوں سے افضل ہے. والعمل فیہ افضل من العمل فی الف شہر, اور اس میں عمل ہزار مہینوں کے عمل سے افضل ہے. ایوہ الناس ان شموس شہر رمضان لتطلع علی الصائمین والصائمات وان اقمارہ لیطلع علیہم بالرحمہ. اس مہینے میں چاند و سورج روزہ دار مرد اور خواتین پر رحمت الہی کے ساتھ طلوع ہوتے ہیں, اور کوئی دن رات ایسا نہیں جو اس مہینے میں اللہ کی جانب سے نیکی اور احسان کا نزول نہ ہوتا ہو. اللہ کی جانب سے احسان اور نیکی موتیوں کے مانند اس امت پر نثار ہوتے ہیں. جو بھی اس در بے بہا کو پالے گا روز قیامت خدا کے حضور مکرم و معزز اور ارجمند ہوگا, اور جب جو رب کے حضور معزز و مکرم ہوگا یقیناً بہشت میں اعلیٰ ترین مقام و درجہ اس کا مقدر ہوگا. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں تنبیہ کے طور پر کہ ایھا الصائم تدبر امرک, اے روزہ دار اپنے حالت پر تدبر کرو, اپنے آپ پر غور و فکر کرو. فَإِنَّكَ فِي شَهْرِكَ هَذَا ضَيْفُ رَبِّكَ, اس لیے کہ تھوڑا توجہ کرو, دیکھو کہ تم کس مہینے میں ہو اور اس مہینے میں تم کس کے مہمان ہو, تمہارا میزبان کون ہے. انظر كَيْفَ تَكُونُ فِي لَيْلِكَ وَنَهَارِكَ, توجہ کرو کہ تمہاری دن رات کیسے بسر ہوتے ہیں. وَكَيْفَ تَحْفَظُ جَوَارِحَكَ عَنْ مَعَاصِي رَبِّكَ, اور کس طرح سے تم اپنے اعضاء و جوارح کو اللہ کی معصیت سے روکتے ہو. انظر اللہ تکون باللیل نائما وبالنہار غافلا, دیکھو کہیں ایسا نہ ہو کہ رات میں صرف سوتے ہوئے رات گزارو اور دن کو غفلت کے ساتھ گزارو. فَإِنْ قَدْ يَشَارُكَ وَقَدْ بَقِيَ عَلَيْكَ وِزْرُكَ, پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ مہینہ پورا گزر جائے اور تمہارے گناہ تمہارے وجود میں باقی رہے. فَإِنَّ الشَّقِيَ من حرم عن غفران اللہ فی هذا الشهر العظیم, اس لیے کہ بدبخت ہے وہ انسان کہ جو اس عظیم مہینے میں بھی اپنے گناہ نہ بخشوا سکا. عزیزو, ماہ مبارک رمضان ایک استثنائی فرصت ہے. کون ایسا بندہ ہے جو نہیں چاہے گا کہ اپنے سابقہ زندگی کا ازالہ ہو سکے, جو کچھ اس نے انجام دیا ہے اس کا جبران ہو سکے. ماہ مبارک رمضان وہ مہینہ ہے کہ جس میں اپنی پوری زندگی کا آپ ازالہ کر سکتے ہیں. ایک رات اگر انسان واقعاً صاحب عقل و بصیرت ہو, صاحب فہم ہو, صاحب تفکر و تدبر ہو, ایک رات میں راستہ طے کر سکتا ہے. راتوں رات جسے کہتے ہیں کہ راتوں رات ان مقامات کو پا سکتا ہے جو زندگی بھر سال ہا ریاضت و مشقت سے کوئی نہیں پہنچ سکتا. ایک رات, اسی لیے میں بارہا عرض کرتا ہوں اور خود مولا امام حسن عسکری صلوات اللہ وسلم علیہ کی روایت, گزشتہ جمعہ بھی میں نے عرض کیا کہ اگر کسی کو ایک لمحہ میسر ہو, ایک لحظہ میسر ہو کہ جس میں تفکر و تدبر کے ساتھ, غور و فکر کے ساتھ انسان خدا شناسی کے ساتھ اپنی زندگی کی کایا پلٹ سکے. یہ جملہ ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیے کہ لیست العبادت کثرت الصلاۃ والصیام, کیفیت شرط ہے, کثرت کی کوئی فضیلت نہیں ہے. جس کیفیت کے ساتھ آپ اپنے اعمال بارگاہ الہی میں پیش کرتے ہیں اس کیفیت کی اہمیت ہے. کس دل کے ساتھ, کس کیفیت کے ساتھ اپنے اعمال رب کے حضور پیش کرتے ہیں. کثرت کے ساتھ نمازیں پڑھنا, مستحب نمازیں, مستحب روزے, اس کی کوئی زیادہ قدر و قیمت نہیں ہے. بلکہ اصل قدر و قیمت یہ ہے
کہ بل انما العبادت کثرت التفکر فی امر اللہ حقیقی عبادت کثرت کے ساتھ امور الہیہ میں تفکر کرنا کہ جس کے نتیجے میں انسان خدا شناس بن جائے عبادت اگر معرفت کے ساتھ ہو بصیرت کے ساتھ ہو وہی عبادت بارگاہ الہی میں قبول ہے بغیر بصیرت و معرفت کے انسان پوری زندگی عبادت انجام دیتا رہے یہ محض عادتاً اپنے آپ ایک عمل انجام دیا لیکن اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے پھر بھی پروردگار غفور و رحیم ہے ہمارے ان تمام ناقص عبادات کو خداوند متعال اپنی بارگاہ میں قبول کرتا ہے اس کا لطف و کرم اور احسان ہے ایک رات اس کی فضیلت کیا ہے نہیں معلوم خب خدا فرماتا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے بس صرف اتنا جان لو کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر قدر والی رات ہزار مہینوں سے افضل ہے ہزار مہینوں کو آپ حساب کر لیں تو 83-84 سال بنتے ہیں جو انسان کی ایک پوری عمر ہے پوری عمر ایک طرف ہے اور صرف ایک رات ایک طرف ہے اور اس میں بھی کاغذ و قلم آپ کے ہاتھ میں ہے اختیار آپ کے ہاتھ میں ہے انتخاب آپ کے ہاتھ میں ہے جو چاہیں اپنی تقدیر خود اس رات میں لکھ دیں اسی لیے روایت و احادیث میں تفکر و تدبر کی اتنی زیادہ فضیلت بیان ہوئی ہے کہ تفکر ساعت خیر من سبعین سنہ بعض روایات میں ہے ایک گھنٹے کا تفکر کہ جس کے نتیجے میں انسان خدا شناس بن جائے با معرفت بنے با بصیرت ہو وہ ایک گھنٹے کا تفکر 70 سال کی عبادت پر بھاری ہے وہ چند لمحوں کا تفکر ہی تھا جس نے حضرت حر کو صفِ اشقیاء سے نکال کر صفِ عادا میں شامل کر دیا صفِ عادا سے نکال کر صفِ سعادا میں شامل کر دیا پہلے لعنت اللہ علیہ کی صف میں تھا اور آیا علیہ السلام بن گیا صرف چند لمحے کے تفکر کے نتیجے میں میں بارہا عرض کرتا ہوں آیت اللہ العظمہ سید محسن حکیم اللہ مقامہ جلیل الطریق جلیل القدر شخصیت اپنے زمانے کا عالم مجتہد جو حضرت حر کی زیارت کے لیے جب جاتا ہے تو حضرت حر کو مخاطب کر کے کہتا ہے اے حر میں تجھ سے ہر لحاظ سے افضل ہوں میں سید ہوں آپ غیر سید ہیں میں عالم ہوں فقیہ ہوں آپ غیر عالم غیر فقیہ سن و سال میں بھی میں آپ سے بڑا ہوں 85 سال اس وقت آیت اللہ محسن حکیم کی سن مبارک کہتے ہیں کہ میں سن و سال میں بھی آپ سے بڑا علم میں بھی بڑا سیادت میں بھی لیکن آپ کی عظمت و جلالت ایسی ہے کہ میں بیٹھ کر آپ کی زیارت نہیں پڑھ سکتا میں مجبور ہوں کہ کھڑے ہو کر آپ کی زیارت پڑھوں یہ حضرت حر کا مقام صرف چند لمحے کے تفکر کے نتیجے میں لہٰذا اپنے آپ پر تھوڑا سا غور فکر کریں تفکر کریں آپ کہاں کھڑے ہیں کس صف میں ہیں آپ کی حقیقت کیا ہے اسی لیے مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ فرماتے ہیں رحم اللہ عمران علما من اینا وفی اینا وإلی اینا خداوند متعال اپنی رحمتیں نازل کر اس شخص کے اوپر کہ جو یہ جان لے کہ اس کی حقیقت کیا ہے وہ کہاں سے آیا ہے اسے کہاں جانا ہے اور ابھی کہاں پر ہے اس کی خلقت کا مقصد کیا ہے اس کا انجام کیا ہے اس کا آغاز کیا ہے اور یہی ہے دونوں سجدوں کے درمیان جو ہم استغفار پڑھتے ہیں
یہ انہی چیزوں کی طرف اشارہ ہے۔ عزیزو، تقویٰ اور پرہیزگاری ہدف ہے ماہ مبارک رمضان کا، مقصد ہے ماہ مبارک رمضان کا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بنو، پرہیزگار بنو۔ تقویٰ، پرہیزگاری، اس کی جو صفات ہیں قرآن کریم کے ابتدائی آیات، متقی کون ہے؟ متقی ہمارے معاشرے میں تقویٰ اور پرہیزگاری کے بارے میں جو اصطلاحیں رائج ہیں، متقی پرہیزگار وہ ہے کہ جو معاشرے سے لا تعلق ہو، کسی گوشہ و کنار میں بیٹھ کر، خلوت میں بیٹھ کر اللہ اللہ کرے، معاشرے سے کوئی تعلق نہ رکھے، یہ تقویٰ نہیں ہے بلکہ یہ لقوہ کے ہیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اس لیے کہ خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے قرآن کریم کے ابتدائی آیات، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب ہدایت ہے متقین کے لیے۔ متقین کون ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون۔ بعض افراد کہتے ہیں کہ انسان، اس کا عقیدہ اچھا ہونا چاہیے، عمل جیسا بھی ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، عقیدہ اچھا ہونا چاہیے، عمل سے کوئی غرض نہیں ہے۔ بعض افراد کہتے ہیں کہ نہیں جناب، عمل اچھا ہونا چاہیے، عقیدہ جیسا بھی ہو، جیسے ان کا ہے۔ خدا نے ان کو عمل میں الجھایا ہے اور خدا نے ہمیں عقیدے میں الجھایا ہے، دونوں چیزیں غلط ہیں۔ نہ عقیدہ بغیر عمل کے قبول ہے اور نہ عمل بغیر عقیدے کے قبول ہے۔ عقیدہ درست ہو تو عمل قبول ہے، اگر عقیدہ ہی باطل ہے، وہ روایات بھری پڑی ہیں، کل بھی درس میں نے عرض کیا کہ اگر کوئی شخص اس طرح سے رکن و مقام، جو حرم بیت اللہ میں سب سے افضل ترین مقام ہے، رکن اور مقام کے درمیان اس طرح سے اپنی زندگی گزارے کہ دن بھر عبادت کرتا رہے، روزے سے ہو، رات بھر عبادت میں، تلاوت قرآن میں، قیام و رکوع اور سجود میں ہو، پوری زندگی اس طرح سے گزارے، لیکن اگر دائرہ ولایت سے خارج ہے تو ایک ذرہ بھی اس کو اجر و ثواب نہیں ملے گا۔ ولایت امیر المومنین اگر اس سے خارج ہے، یہ ساری عبادتیں اس کے منہ پر ماری جائیں گی۔ اسی لیے جو آخری سوال ہونا ہے، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، سورہ تکاثر، یہ وہ سورہ ہے کہ جو کوئی واجب نمازوں میں اس سورہ کی تلاوت کرے تو اس کو 100 شہیدوں کے اجر و ثواب ملتا ہے۔ مستحب نمازوں میں اگر کوئی تلاوت کرے اس سورہ کی تو اسے 50 شہیدوں کا اجر و ثواب ملتا ہے، اور یہ ثواب بھی صرف اسی آیت کی خاطر ہے جو آخر سورہ میں یہ آیت ہے، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، جب سب کو جنت و جہنم کی طرف بھیج دیا جائے گا اور آخر میں سوال ہوگا، وقفوہم انہم مسئولون، روکو انہیں کہ ان سے دوبارہ سوال ہونا ہے، اور آخری سوال کیا ہوگا، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، آخری سوال ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلم علیہ۔ یہ متقین کے صفات ہیں۔ نہ عقیدہ، الذین یؤمنون بالغیب، یؤمنون بالغیب سے اشارہ عقیدے کی طرف ہے، غیب پر ایمان یا عقیدے کا حصہ ہے۔ ویقیمون الصلاۃ، اقامۂ نماز، نماز قائم کرنا، اس سے اشارہ عمل کی طرف ہے۔ لیکن ان دونوں کے ساتھ ساتھ جب تک تیسری صفت نہ ملائے جائے، انسان متقی نہیں بن سکتا۔ الذین یؤمنون بالغیب، متقی وہ ہے کہ جس کا ایمان، عقیدہ بھی صحیح و سالم ہے، ویقیمون الصلاۃ، عمل سے بھی غافل نہیں ہے، لیکن ساتھ ساتھ ومما رزقناہم ينفقون، معاشرے سے لا تعلق بھی نہیں ہے، بلکہ جو کچھ ہم نے اسے عطا کیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں انفاق کرتا ہے۔
خداوند متعال ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم اپنے عقید اور عمل کی درستگی کے ساتھ اپنے معاشرے سے لا تعلق نہ بنے. معاشرے کی نسبت ہمارے اوپر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں, چاہے عمل بمعروف نہیں عن المنکر ہو, چاہے معاشرے کے زیر دست افراد کی معاملت ہو, فقراء مساکین ان کی دادرسی ہو, یہ تمام چیزیں اس سے متعلق ہیں. خداوند متعال ان تمام ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہونے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائے. باری الہ ہماری طاعت و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ہمارے محرومین کی مغفرت فرما, تمام مؤمنین و مؤمنات دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, سب کو صحت و سلامتی و طول عمر عنایت فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کی مشکلات کو آسان فرما, جو بیمار ہیں انہیں صحت کامل اور عاجلہ عنایت فرما, جو مقروض ہیں انہیں بارکل سے نجات عطا فرما, جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار کے اسباب عنایت فرما, جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق روزی میں وسعت و برکت عنایت فرما. پروردگار آقا امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما, آقا کی زیارت نصیب فرما, آقا کے قلب مبارک کو ہم سے راضی و خوشنود فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام, رب الأرباب وإله كل مألوه وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط. أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد, وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم. والصلاة والسلام على محمد النبي الرحمة سيد المرسلين, وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين, وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين, وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين, والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين, وعلي بن الحسين زين العابدين, ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين, وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين, وموسى بن جعفر الكاذب من أولاد النبيين, وعلي بن موسى الرضا من عترة براءة المتقين, ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين, وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين, والحسن بن علي سيد الأوصياء المنتجبين, والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك, المودي نبيك ووارث علم الماضين من الوسيين, الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء, وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا. وعجل لنا اللهم ظهوره, إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا, برحمتك يا أرحم الراحمين. مؤمنین کرام,
حالات حاضر کے حوالے سے کچھ چیزیں آپ کی خدمت میں عرض کرنی تھی، لیکن اب وقت نہیں رہا، صرف دو تین باتیں عرض کرنی ہے آپ کی خدمت میں۔ الحمدللہ سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ وہ جو پورے اسلامی ممالک میں آگ لگا رہا تھا، آج وہ خود اپنی آگ میں جل رہا ہے۔ رہبر معظم نے جو چند برس قبل فرمایا تھا اسرائیل آئندہ 25 سال نہیں دیکھ پائے گا، یہ 25 سال نہیں بلکہ اس سے بھی کم وقت میں انشاءاللہ اسرائیل نیست و نابود ہو جائے گا۔ انشاءاللہ اور رہبر معظم نے ابھی جو تازہ صورتحال ایک طویل عرصے سے اسرائیل کے اندر خانہ جنگی کی کیفیت پیدا ہو چکی تھی نتن یاہو اور اس کے حامی اور اس کے مخالفین کے حوالے سے، لیکن اب اس قدر وہ بڑھ چکی ہے کہ خود اسرائیلی ہی اسرائیل پرچم کو پھاڑ رہے ہیں اور فلسطین کا پرچم لہرا رہے ہیں۔ اسرائیلی جو خاخام ان کا جو عالم ہوتا ہے، وہ خود عالم ایک تقریر میں اسرائیل کے پرچم کو پھاڑ رہا ہے اور فلسطین کے پرچم کو لہرا رہا ہے۔ یہ انشاءاللہ پورے عالم میں، پورے دنیا میں پرچم اسلام کے سربلندی کا آغاز ہو گیا ہے۔ الحمدللہ امریکہ، اسرائیل اور اس کے تمام پٹھوں کے ہلاکت اور تباہی کا آغاز ہو چکا ہے الحمدللہ۔ اور رہبر معظم نے جو اس کے بعد اسرائیل کے واقعات کے بعد جو تازہ بیان آیا ہے، اس میں آپ نے فرمایا اسرائیل کے تباہی کا آغاز ہو چکا ہے اور اس میں انشاءاللہ کبھی وقفہ نہیں آئے گا، اور تسلسل کے ساتھ یہ حالات خراب سے خراب تر ہوتے جائیں گے اور اسرائیل مکمل نابود ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اس وقت جو صورتحال ہے، رہبر نے پچھلے سال نومبر 2022 میں فرمایا تھا کہ طاقت کا جو پلڑا ہے وہ مغرب سے ایشیا کی طرف منتقل ہو رہا ہے، اور اب یہ ہمارے سامنے ہے۔ چائنا، ریشیا اور دیگر ممالک، ان کے آپس میں اتحاد، اور اب ڈالر کی اجارہ داری بھی انشاءاللہ ختم ہو رہی ہے، اس لیے کہ چائنا اور ریشیا اور دیگر ممالک نے چائنا کی کرنسی میں تجارت کا معاہدہ کر لیا ہے۔ برازیل بھی لائن میں کھڑا ہے اور بہت سے دیگر ممالک بھی موجود ہیں۔ انشاءاللہ ڈالر کی اجارہ داری بھی ختم ہے اور امریکہ کی اجارہ داری بھی ختم ہے، اور خداوند متعال ہمیں وہ دن دکھائے کہ جب یوسف زہرا آقا امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کا پرچم بلند ہو اور پوری دنیا میں پرچم اسلام سر بلند و سرفراز ہو، اور پرچم کفر نفاق سرنگو ہو، اور دشمنان اسلام نیست و نابود ہو جائیں انشاءاللہ۔ بہت ساری چیزیں آپ کی خدمت میں عرض کرنی تھی، لیکن اب وقت میں بالکل گنجائش نہیں رہی، میں معذرت خواہ ہوں۔ گزشتہ جمعہ بھی آپ کا زیادہ وقت لیا۔ اس وقت جو ملکی صورتحال ہے وہ دشمن صحیح کہتا ہے۔ انڈیا میں جو ایک تقریب ہوئی ہے سرکاری اسکول میں، جو ترقیاں ہوئی ہیں وہاں پہ اس حوالے سے، اس کے بعد وہ ایک جملہ واقعاً حقیقت ہے، وہ کہتا ہے کہ تمہارے پاس ہے کیا؟ نہ تمہارے پاس اسلام ہے، نہ دین ہے، نہ شریعت ہے، نہ تمہاری معیشت ہے، بس صرف لے دے کے یہ جو ٹولہ ہے ان کی عیاشیاں ہیں، اور بیرون ملک کے تمہارے اوپر قرضے ہیں، اس کے علاوہ تمہارے پاس ہے کیا؟ بالکل ایسا ہی ہے۔ آج کتنا واقعاً ندامت اور ذلت اور رسوائی اور شرم کا باعث ہے کہ پوری قوم کو آٹے کے صفوں میں کھڑا کر دیا ہے، اور کتنی اموات ہو چکی ہیں مفت آٹے کے چکر میں۔ یہ ہمارے ملک کی صورتحال ہے۔ خداوند متعال ہمارے اس عزیز ملک پر کہ جو اس
ماہ مبارک رمضان میں بنا تھا، اسلام کے نام پہ بنا تھا، خداوند متعال اپنا نظر کرم فرمائے اور ہمارے اس ملک کو ان ظالموں، ان غلاموں اور ان چوروں لٹیروں کے پنجوں سے آزاد کرے۔ خداوند متعال اس ہمارے ملک کو انشاءاللہ تمام داخلی اور بیرونی دشمنوں کے چنگل سے خداوند متعال آزاد فرمائے اور ہمارے قوم کو خداوند متعال عقل و شعور عطا فرمائے کہ جو صحیح راستہ ہے اس صحیح راستے پر چلنے اور ثابت قدمی کے ساتھ چلنے کی خدا ہمیں توفیق عنایت فرمائے۔ تمام مومنین و مومنات جنہوں نے دعا کی درخواست کی، ان سب کی دعا اور حاجات کی قبولیت کے لیے، آپ سب کی دعا اور حاجات کی قبولیت کے لیے شرق و غرب عالم میں جہاں کہیں بھی مومنین آباد ہیں، ان سب کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے، حزب اللہ، انصار اللہ، حشد و شادی، فلسطین کے مجاہدین اور تمام مجاہدین آقا امام زمانہ کے فتح و نصرت کے لیے، بالخصوص برائے تعجیل فرج آقا امام زمانہ تین مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.